أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا إن الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالم أو متعلم جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے محترم حاضرین کرام ہر قسم کی تعریف و توصیف بزرگی اور بڑائی اس اللہ کے لیے ہے جو رب العالمین ہے الحمدللہ رب العالمین جو تمام جہانوں کا رب ہر پالنہار ہے الرحمن الرحیم جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے مالک یوم الدین جو یوم جزا کا مالک ہے بدلے کے دن کا مالک ہے بعدہ درود و سلام ہو اللہ رب العالمین کے تمام نبیوں رسولوں پیغمبروں پر اور خاص طور پر ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حاضرين الكرام اگر اس محفل میں اس مجلس میں ایک سوال کیا جائے اور پوچھا جائے کہ ذرا بتائیے کہ آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے اگر پوچھا جائے اس محفل میں کہ ذرا یہ بتائیں کہ آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے سب سے بڑا ایشو کیا ہے تو کوئی یہ جواب دے گا کہ آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ دہشت گردی ہے یہ ٹیررزم آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ سب سے بڑا ایشو ہے کہ آئے دن ہم اخباروں میں نیوز پر ٹی وی میں دیکھتے ہیں سنتے ہیں پڑھتے ہیں کہ اس دہشت گردی کا آئے دن لاکھوں کروڑوں لوگ شکار ہو رہے ہیں کوئی یہ کہے گا کہ آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ آج کی مہنگائی ہے کہ اس مہنگائی نے تو غریبوں کا جینا محال کر رکھا ہے
کوئی یہ کہے گا کہ آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ یہ کثافت یہ آلودگی ہے کہ اس فضا میں انسان کا سانس لینا بھی محال ہو گیا ہے. اس فضا میں طرح طرح کی بیماریاں گھوم رہی ہیں, گردش کر رہی ہیں, چکر کھا رہی ہیں, اور انسان کا سانس لینا بھی محال ہو گیا ہے. کوئی کہے گا یہ بڑھتی ہوئی آبادی آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. کوئی کچھ کہے گا, کوئی کچھ کہے گا, لیکن اگر حقیقی معنوں میں غور کیا جائے, ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچا جائے اور تدبر اور غور کیا جائے تو یہ مسئلے کچھ بھی نہیں ہیں. یہ مسئلے کچھ بھی نہیں ہیں. اگر کوئی مسئلہ ہے اس دور کا, اگر سب سے بڑا مسئلہ ہے, تو وہ یہ ہے کہ انسان اپنی حقیقت کو بھول چکا ہے. انسان اس دنیا کی حقیقت کو بھول چکا ہے. وہ اپنی حقیقت کو صحیح معنوں میں سمجھ ہی نہیں پا رہا ہے. اور اس دنیا کی حقیقت کیا ہے وہ سمجھ ہی نہیں پا رہا ہے. سب سے بڑا مسئلہ آج کے دور کا انسان کا سب سے بڑا مسئلہ یہی مسئلہ ہے کہ وہ اپنی حقیقت کو بھول چکا ہے. اپنی حقیقت کو صحیح معنوں میں وہ سمجھ نہیں پا رہا ہے, اور اس دنیا کی حقیقت کو اور حیثیت کو نہیں سمجھ پا رہا ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ اس دنیاوی زندگی کی حقیقت کیا ہے اور انسان کی حقیقت کیا ہے. آئیے اس کتاب سے اس سوال کا جواب طلب کرتے ہیں, جواب تلاش کرتے ہیں اس کتاب سے جس کے بارے میں کہا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, کہ یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں. دنیا کا کوئی بھی رائٹر, دنیا کا کوئی بھی مصنف, دنیا کا کوئی بھی مؤلف اپنی کتاب کے بارے میں یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میری کتاب کے اندر شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے. کوئی بھی دنیا کا بڑے سے بڑا رائٹر, لیکن اس قرآن کا لکھنے والا, اس قرآن کو اتارنے والا ببانگے دوہل یہ اعلان کرتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فی, کہ یہ وہ کتاب ہے کہ جس کے اندر شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں. تو آئیے اس قرآن کے اندر ہم تلاش کرتے ہیں اور اس سوال کا جواب تلاش کرتے ہیں کہ آخر اس دنیاوی زندگی کی حقیقت کیا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد كمثل غیث اعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة, ایک حقیقت اس دنیا کی اللہ رب العالمین نے بتائی کہ لوگوں جان لو یہ دنیاوی زندگی لعب ولہو وزینہ کھیل کود ہے. وزینہ اور زیب و زینت اور آرائش ہے, رنگینیاں ہیں. وتفاخر بینکم, اور ایک اور حقیقت بیان کی کہ باہم ایک دوسرے پر فخر کرنا ہے. ایک حقیقت یہ بیان کی کہ یہ دنیاوی زندگی کھیل کود تماشا ہے, زیب و زینت ہے. کھیل کود کیا ہوتا ہے جانتے ہیں آپ لوگ؟ آپ نے دیہاتوں میں دیکھا ہوگا
کہ بچے ریت سے مٹی سے مختلف چیزیں بناتے ہیں، مختلف گھر بناتے ہیں، لیکن جب ان کے والدین انہیں آواز دیتے ہیں تو وہ اپنی بنائی ہوئی چیزوں کو لات مار کے چلے جاتے ہیں۔ یہ ہوتی ہے کھیل کی حقیقت، کہ ایک کھلونے کے ارد گرد چند بچے جمع ہوتے ہیں، کچھ دیر کے لیے، کچھ گھڑی کے لیے اس کے ارد گرد سے جی بہلاتے ہیں، لیکن جب ان کے والدین کا بلاوا آتا ہے تو وہ اسے چھوڑ کر چلے جاتے ہیں اور تھک ہار کر گھر بیٹھ جاتے ہیں۔ تو اس دنیاوی زندگی کی حقیقت اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں بتائی کہ یہ دنیاوی زندگی کھیل کود و تماشا ہے۔ ایک اور حقیقت بیان کی، وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ، اور باہم ایک دوسرے پر فخر کرنے کا نام دنیاوی زندگی ہے۔ وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ، اور مال و دولت اور اولاد میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کا نام یہ دنیاوی زندگی ہے۔ یہ دنیاوی زندگی مال و دولت میں، اولاد میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کا نام ہے، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے دنیاوی زندگی۔ اللہ رب العالمین نے اسی پر بس نہیں کیا۔ اگر بات سمجھ میں نہیں آئی تو اللہ رب العالمین نے ایک مثال، اور پیاری سی مثال دے کر سمجھائی۔ كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور۔ اللہ رب العالمین نے اس دنیاوی زندگی کی مثال اس بارش سے دی کہ جس بارش سے اگنے والا پودا، اعجب الکفار نباتو، کہ کسان کو بھا جاتا ہے، جب وہ پودا نکلتا ہے، اگتا ہے تو کسان کو بڑی خوشی ہوتی ہے اور بہت خوبصورت لگتا ہے، ہرا بھرا بہت خوبصورت لگتا ہے۔ ثم یہیج فتراہ مصفرا، پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ پودا خشک ہونے لگتا ہے۔ ایک وقت تھا کہ وہ پودا اگا، نکلا تو کسان کو بہت بھا گیا، کسان اسے دیکھ کر خوش ہوتا ہے، لیکن ایک وقت آتا ہے ثم یہیج، پھر وہ خشک ہونے لگتا ہے۔ فتراہ مصفرا، پھر تم اسے دیکھتے ہو کہ وہ زرد پڑنے لگتا ہے۔ جب وہ اگا تھا تو ہرا بھرا تھا، پھر خشک ہونے لگا، پھر اس کے بعد زرد پڑ گیا۔ ثم یکون حطاما، پھر آخر کار اس کا انجام یہ ہوتا ہے کہ وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، یعنی آخر میں اس کا انجام یہ ہوتا ہے کہ وہ اس حالت پر پہنچ جاتا ہے، ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، اور اس حالت پہ پہنچ جاتا ہے کہ دیکھنے والا تصور بھی نہیں کر سکتا کہ اس کبھی یہاں پر ایک پودا ہریالی رہی ہوگی۔ اور آگے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَفِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ شَدِيدٌ، اس دنیاوی زندگی کو اللہ رب العالمین نے اس کی مثال دے کر بتایا، بات سمجھائے کہ اس دنیاوی زندگی کی مثال ایسی ہے کہ جیسے بارش سے اگنے والا پودا، جب وہ اگتا ہے تو کسان کو، مالی کو بہت بھا جاتا ہے، بہت اچھا لگتا ہے، لیکن پھر وہ خشک ہوتا ہے، خشک ہونے کے بعد پھر اس میں زردی آ جاتی ہے، زرد پڑ جاتا ہے، اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ ریزہ ریزہ و تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ تو اس دنیاوی زندگی کی مثال اللہ رب العالمین نے حقیقت بیان کر دی، کہا کہ یہ دنیا ابھی بہت اچھی لگ رہی ہے، لیکن ایک وقت آئے گا کہ چلے ختم ہو جائے گی۔ پھر آخر میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَفِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ شَدِيدٌ، اور آخرت میں سخت عذاب ہے۔
उन लोगों के लिए जिन्होंने इस दुनिया ही को सब कुछ समझ लिया है, उन लोगों के लिए सख्त अजाब है। وَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرِضْوَانٌ اور اللہ رب العالمین کی جانب سے مغفرت ہے اور اس کی خوشنودی اور رضا مندی ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اس دنیا کی حقیقت کو سمجھ لیا اور اس دنیا کو سب کچھ نہیں سمجھا۔ اور آخر میں اللہ رب العالمین نے ایک اور حقیقت اس دنیا کی بتائی، وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ اللہ رب العالمین نے ایک بہت بڑی حقیقت بیان کر دی اس آیت کے اندر کہ اس دنیا کی حقیقت صرف اور صرف یہ ہے کہ ایک دھوکے کا سامان ہے۔ آئیے ایک اور آیت میں دیکھتے ہیں اس دنیا کی حقیقت کیا ہے۔ وَنَادَى أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ أَفِيضُوا عَلَيْنَا مِنَ الْمَاءِ أَوْ مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهِ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ حَرَّمَهُمَا عَلَى الْكَافِرِينَ وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون۔ جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے، جب جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے تو اس وقت کا اللہ رب العالمین نے نقشہ کھینچا اور فرمایا، ونادى اصحاب النار اصحاب الجنہ کہ جہنم والے آواز لگائیں گے، جنت والوں کو پکاریں گے اور کہیں گے، ان افیضوا علینا من الماء کہ ہمیں تھوڑا پانی دے دو تاکہ یہ ہماری جو تکلیف ہے تھوڑی اس میں کمی آ جائے۔ اللہ اکبر، تکلیفوں کی تاب نہیں لا سکیں گے اور وہ جنتیوں سے سوال کریں گے، ان سے پانی کی مانگ کریں گے، ان افیضوا علینا من الماء کہ تھوڑا سا پانی ہمیں بھی دے دو تاکہ ہماری تکلیف میں کچھ کمی واقع ہو جائے، او مما رزقکم اللہ یا ان چیزوں میں سے ہمیں عطا کر دو جو نعمتیں تمہیں جنت میں ملی ہوئی ہے اس میں سے ہی کچھ عطا کر دو تاکہ ہماری کچھ تکلیف کم ہو۔ اللہ تعالی ہمیں جہنم سے بچائے۔ قالوا ان اللہ اللہ اکبر، جنتی کہیں گے ان اللہ حرمہما علی الکافرین کہ اللہ رب العالمین نے ان دونوں چیزوں کو تم پر حرام کیا ہوا ہے، آج کے دن روک کر رکھا ہے اور کیسے کافروں پر، کیسے انکار کرنے والوں پر۔ آگے اللہ رب العالمین نے فرمایا، الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا ان کافروں کے لیے، ان کافروں پر جنہوں نے اپنے دین کو کھیل کود بنا رکھا تھا، وغرتهم الحیاۃ الدنیا اور یہ دنیاوی زندگی نے انہیں دھوکے میں ڈال رکھا تھا۔ تو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے اس دنیاوی زندگی کی حقیقت بیان کی کہ یہ دنیا دھوکا ہے، اور آخرت کا نقشہ کھینچ کر جنتی کی اور جہنم کے درمیان جو گفتگو ہے اس کو پیش کر کے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ یہ دنیاوی زندگی دھوکا ہے۔ فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ
عظيم هذا. اور آج کے دن ہم انہیں بھلا دیں گے ایسے ہی جیسے انہوں نے آج کے دن کو بھلا دیا تھا, یعنی آخرت کو بھلا دیا تھا اور دنیاوی زندگی میں پڑے ہوئے تھے, دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ لیا تھا. آئیے ایک اور آیت میں اس دنیاوی زندگی کی حقیقت سمجھتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهُ وَلَعِبُ وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهُ وَلَعِبُ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس دنیاوی زندگی کی حقیقت صرف یہ ہے کہ یہ کھیل اور کود ہے, اور حقیقی معنوں میں اگر کوئی زندگی ہے تو وہ آخرت کا گھر ہے, آخرت کی زندگی ہے. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ, کاش یہ لوگ جان لیتے اس حقیقت کو. اب آئیے اس دنیاوی زندگی کی ایک اور حقیقت سنتے ہیں. ان آیت میں اللہ رب العالمین نے اس دنیا کی حقیقت بیان کی کہ یہ دنیا دھوکے کا سامان ہے, اور ایک اور آیت میں اللہ تعالی نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, کہ ہم تم کو ضرور بضرور آزمائیں گے, کبھی خوف سے آزمائیں گے, دشمنوں کا خوف تم پر طاری ہو جائے گا. والانفس والثمرات, کبھی مال و دولت میں کمی کر کر تمہیں آزمایا جائے گا. والانفس والثمرات, کبھی جانوں کے ذریعے تمہیں آزمایا جائے گا, کبھی کسی عزیز کا آپ کے انتقال ہو جائے گا, اس کی موت سے آپ کو آزمایا جائے گا, کبھی آپ کے بیٹے کا انتقال ہو جائے گا, اس کے ذریعے آپ کو آزمایا جائے گا, کبھی آپ کے والدین کا انتقال ہو جائے گا, اس سے آپ کو آزمایا جائے گا. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجیے. تو ایک حقیقت اللہ رب العالمین نے اس دنیاوی زندگی کی بتائی کہ یہ دنیا دھوکے کا سامان ہے, اور اس آیت میں اللہ رب العالمین نے دنیا کی حقیقت یہ بتائی کہ یہ دنیا امتحان گاہ ہے, آزمایا جائے گا آپ کو. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. وہی وہ ذات ہے جس نے زمین و آسمان کو 6 دنوں میں پیدا کیا, اس حال میں کہ اس کا عرش پانی پر تھا. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, اور اس پیدائش اور یہ زمین و آسمان کی تخلیق کا مقصد یہ تھا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, تاکہ وہ تمہیں آزمائے, تمہارا امتحان لے کہ دیکھے کہ تم میں بہتر عمل کرنے والا کون ہے, اچھا عمل کرنے والا کون ہے. تو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے اس دنیاوی زندگی کی حقیقت بتائی کہ یہ دنیاوی زندگی اس کائنات کی تخلیق کا مقصد یہی ہے کہ وہ انسانوں کو آزمائے. اور ایک اور حقیقت اللہ رب العالمین نے فرمائی اس دنیاوی زندگی کی وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ, کہ جو بھی مصیبت تمہیں پہنچتی ہے وہ سب تمہارے اعمال کا نتیجہ ہوتی ہے. فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, تمہارے اعمال کا, تمہارے اعمال کے تمہارے کرتوت کا نتیجہ ہوتی ہے. اور بہت سے معاملات تو اللہ رب العالمین درگزر کر دیتا ہے.
تو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے اس دنیا کی حقیقت بیان کی کہ یہ دنیا مصیبتوں کی آماجگاہ ہے, اس میں مصیبتیں آئیں گی اور یہ مصیبتیں خود انسان کے اعمال کا نتیجہ ہوں گی. جب کسی جگہ گناہ بڑھنے لگتا ہے, جرائم بڑھنے لگتے ہیں, تو اس جگہ پر بلاؤں کا, مصیبتوں کا نزول ہونا شروع ہو جاتا ہے. کبھی سونامی کی شکل میں, کبھی زلزلوں کی شکل میں, کبھی سیلاب کی شکل میں. تو یہ جو زلزلے, یہ سونامی, یہ مصیبتیں جو آتی ہیں, یہ ہمارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہوتی ہیں. تو تین حقیقت اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اس دنیا کی بتائی. نمبر ایک کہ یہ دنیا, یہ دنیاوی زندگی کھیل کود ہے اور دھوکے کا سامان ہے. نمبر دو, اس دنیا کی حقیقت یہ ہے کہ یہ دنیا امتحان گاہ ہے, اس میں آزمایا جائے گا, امتحان لیا جائے گا. اور تیسری حقیقت بیان کی اس دنیاوی زندگی کی, یہ دنیا مصیبتوں کی آماج گاہ ہے, مصیبتوں کی جگہ ہے. یہاں مصیبت آنی ہے اور وہ مصیبتیں اپنے اعمال کا, انسانوں کے اعمال کا, کرتوتوں کا نتیجہ ہے. اب آئیے حدیث رسول میں دیکھتے ہیں کہ اس دنیا کی کیا حقیقت بیان کی گئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الا ان الدنیا ملعونہ ملعون ما فیہا الا ذکر اللہ وما والاہ وعالم او متعلم. اس حدیث رسول میں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خبردار, یہ دنیا ملعون ہے, یہ دنیا اللہ کی رحمت و بخشش سے دور ہے. ملعون ما فیہا, اور اس دنیا میں موجود تمام اشیاء ملعون ہے, اللہ کی رحمت اور بخشش سے دور ہے. الا ذکر اللہ وما والاہ, ہاں اگر کوئی چیز اللہ کی رحمت کی مستحق ہے, اللہ کی رحمت کے قریب ہے, تو اللہ رب العالمین کا ذکر ہے. وما والاہ, اور وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث رسول پر کاربند ہے, تو وہ شخص بھی اللہ رب العالمین کی رحمت کا مستحق ہے. وعالم او متعلم, اور عالم دین, قرآن و حدیث کا علم رکھنے والا, او متعلم یا طالب علم, یعنی قرآن و حدیث کا علم حاصل کرنے والا, اس کے لیے تگودو کرنے والا. تو اس حدیث میں پوری دنیا کو, دنیا کی تمام چیزوں کو ملعون قرار دیا گیا. یہ حقیقت بیان کی اللہ رب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ دنیا ملعون ہے. تو اس سے دنیاوی زندگی کی حقیقت معلوم ہوئی کہ یہ دنیا ملعون ہے, اللہ کی رحمت سے دور ہے. اگر کوئی چیز اللہ رب العالمین کی رحمت کی مستحق ہے, تو وہ تین چیزیں ہیں, ایک عالم دین ہے یا متعلم دین, یعنی دین کا علم حاصل کرنے والا, اور دوسری چیز اللہ رب العالمین کا ذکر, قرآن مجید, احادیث رسول, اور اسی طرح وہ شخص جو ان دونوں چیزوں پر کاربند ہے. تو تین چیزیں اللہ رب العالمین کی رحمت کی اور اللہ رب العالمین کی رضامندی اور خوشنودی کی مستحق ہے, اور اس کے علاوہ تمام چیزیں دنیا کی یہ ملعون قرار دی گئی. آئیے ایک اور حدیث میں اس دنیا کی حقیقت کو سمجھتے ہیں. صحابی رسول سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, ان سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لو كانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضة ما سقا کافرا منها شربة ماء. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دنیا کی حقیقت اللہ رب العالمین کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی اگر اس دنیا کی حیثیت, اس دنیا کی وقعت, اس دنیا کی بساط اللہ رب العالمین کے یہاں مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی. لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضۃ, ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی, ما سقا کافرا منها شربۃ ماء, تو اللہ رب العالمین اس دنیا فانی سے کافروں کو پانی کا ایک گھونٹ بھی نصیب نہ کرتا. آپ ذرا اندازہ لگائیے, اپنے ارد گرد نظر دوڑائیے, دیکھیے آپ کے ارد گرد
کفار کے حالتوں کو دیکھئے کہ کتنے عیش و آرام میں ہیں. دنیا کے مال و دولت, دنیا کی آرام و آسائش سب ان کے پاس ہے. بڑی بڑی بلڈنگوں کے وہ مالک ہیں, بڑی بڑی جائیداد و پراپرٹی پر ان کا حق ہے. تو اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کی حقیقت بیان کی کہ لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضۃ, اگر مچھر کے پر کے برابر بھی اس دنیا کی اگر کچھ حقیقت, کچھ حیثیت اللہ رب العالمین کے نزدیک ہوتی تو اللہ رب العالمین کسی کافر کو اس دنیا سے پانی کا ایک گھونٹ بھی نصیب نہ کرتا. لیکن آج اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک اس دنیا کی کوئی وقعت, کوئی حیثیت, کوئی ویلو نہیں ہے. آئیے ایک اور حدیث رسول سے اس دنیا کی حقیقت کو سمجھتے ہیں. صحابی رسول مستورد بن شداد فرماتے ہیں, وعن مستورد بن شداد رضی اللہ تعالی عنہ قال كنت في الركب الذين وقفوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على السخلة الميتة, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أترون هذه هانت على أهلها حين ألقوها؟ قالوا من هوانها ألقوها يا رسول الله, قال فالدنيا أهون على الله من هذه على أهلها. صحابی رسول مستورد بن شداد کہتے ہیں کہ میں صحابہ کرام کی اس جماعت کے ساتھ تھا جو اللہ رب اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بکری کے ایک مردہ بچے کے پاس کھڑی ہوئی تھی. اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اترون هذه على اهلها حين القوها هانت على اهلها حين القوها. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ, اترون هذه, کیا تم اس بکری کے مردہ بچے کو دیکھ رہے ہو؟ صحابہ کرام نے عرض کیا ہاں اللہ کے نبی ہم دیکھ رہے ہیں. اترون هذه على اهلها هانت على اهلها حين القوها, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس مردہ بکری کے بچے کی کیا حیثیت رہی ہوگی, کتنا حقیر رہا ہوگا یہ بکری کا مردہ بچہ اس کے مالک نے اسے جب لا کر یہاں پھینکا ہوگا. قالو, صحابہ کرام نے عرض کیا من حوانها القوها یا رسول اللہ, کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے مالک کے نزدیک اس کی کوئی حیثیت اور کوئی وقت نہیں ہوگی, جبھی تو اسے یہاں لا کر پھینکا ہے. اس وقت اللہ کے نبی نے فرمایا فالدنیا اهون علی اللہ من هذه علی اہلها, کہ تو اللہ رب العالمین کے نزدیک اس دنیا کی حیثیت اس بکری کے مردہ بچے سے بھی زیادہ حقیر و ذلیل ہے. اللہ رب العالمین کے نزدیک اس دنیا کی حیثیت فالدنیا اهون علی اللہ من هذه علی اہلها, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس مردہ جانور سے بھی زیادہ حقیر و ذلیل دنیا ہے اللہ رب العالمین کے نزدیک. ذرا اندازہ لگائیے کہ کہیں اگر مردہ جانور پڑا ہوتا ہے روڈ پر, سڑک پر, جب ہم وہاں سے گزرتے ہیں تو اپنی ناک پر ہاتھ یا کپڑے رکھ کر گزرتے ہیں, اس قدر نفرت ہوتی ہے اس سے, اس قدر نفرت ہوتی ہے, اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ کتنی جلدی ہو سکے اسے یہاں سے ہٹا دیا جائے. تو جب مردہ جانور کو اس قدر حقیر سمجھا جاتا ہے, اللہ رب العالمین نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک اس مردہ, یہ دنیا کی حیثیت اس مردہ جانور سے بھی زیادہ حقیر و ذلیل ہے. آئیے ایک اور حدیث میں اس دنیا کی حیثیت جانتے ہیں. صحابی رسول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مد دنیا فی الآخرہ الا مثل ما یجعل احدکم اصبعہ فی الیم فلینظر بماذا یرجع, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دنیا کی حیثیت آخرت کے بالمقابل اسی طرح ہے جس طرح کی تم میں سے کوئی شخص دریا میں انگلی ڈالے. الا مثل ما یجعل احدکم اصبعہ, کہ تم میں سے کوئی شخص اپنی انگلی کو فی الیم میں دریا میں ڈالے, فلینظر, اور دیکھے غور کرے, بماذا یرجع, کہ اس انگلی نے دریا کا کتنا حصہ لیا. اللہ اکبر,
اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی حیثیت آخرت کے بالمقابل ایسی ہی ہے جیسے تم میں کا کوئی شخص اپنی انگلی دریا میں ڈالے اور پھر نکال کے دیکھے. ذرا آپ کسی دریا میں کسی سمندر میں اپنی انگلی ڈالے اور نکال کر دیکھے کہ اس انگلی نے اس دریا کا کتنا حصہ لیا اور اس انگلی ڈالنے سے اس دریا میں کتنی کمی واقع ہوئی. تو آخرت کے بالمقابل میں اس دنیا کی حیثیت اتنی ہی ہے. آئیے صحابہ کرام کی نگاہ میں دیکھتے ہیں اس دنیا کی حیثیت کیا ہے. صحابی رسول جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کفار کے لشکر کو بھیجنے کے لیے کفار کے لشکر کو روکنے کے لیے بھیجا. ہماری تعداد 300 تھی اور ہمارے پاس زیادہ راہ سفر کا سامان اتنا کم تھا کہ ہم اسے کندھوں پر لٹکائے ہوئے تھے. یعنی اتنا کم تھا کہ کندھوں پر لٹکائے ہوئے تھے. اور کچھ دنوں بعد جب ہم سفر پہ نکلے تو وہ سامان بھی ختم ہو گیا. حتیٰ کہ ہمارے حصے میں ایک شخص کے حصے میں ایک کھجور آنے لگی. تو صحابہ کرام نے عرض کیا کہ ابو عبداللہ یہ کیسے ممکن ہے, یہ کیسے ہو گیا کہ ایک شخص ایک کھجور, یہ ایک شخص کو ایک کھجور کیسے کفایت کرتی تھی, کیسے کافی ہوتی تھی. جابر بن عبداللہ نے فرمایا کہ جب وہ کھجور بھی ختم ہو گئی تو ہمیں احساس ہوا اس کھجور کا بھی. تو اس واقعے سے ہمیں یہ معلوم کہ صحابہ کرام نے اس دنیا کو کچھ بھی نہیں سمجھا. اللہ کے نبی کا حکم ہوا تو انہیں یہ ان کے دل میں یہ خیال نہیں آیا کہ زیادہ راہ اتنا کم ہے اور سفر اتنا لمبا ہے, اتنا کم کیسے ہوگا, گھر بار کو چھوڑنا ہے, کاروبار کو چھوڑنا ہے, ساری چیزوں چھوڑنی ہے اور زیادہ راہ بھی کم ہے, وہاں جا کر واپس آئیں گے کہ نہیں آئیں گے, بیوی بچوں کا کیا ہوگا, یہ سب نہیں سوچا. کیونکہ ان کے دلوں میں ان کی نگاہوں میں دنیا کی حیثیت کیا تھی, انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ اس دنیا کی حیثیت کھیل کود تماشا امتحان گاہ اور اسی طرح مصیبتوں کی آماج گاہ ہے. اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سامنے رکھی تھی کہ یہ دنیا ملعون ہے, اس میں تمام چیزیں ملعون ہیں, اگر کوئی چیز اس کی رحمت کی مستحق ہے تو اللہ رب العالمین کا ذکر ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید پر عمل کرنا ہے, وہی چیزیں وہی اللہ رب العالمین کی رحمت کا مستحق ہے. تو صحابہ کرام کا یہ حال تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر جان تک قربان کرنے کے لیے تیار رہتے تھے. اور اصحاب صفہ کا واقعہ, اصحاب صفہ علم کی طلب میں اپنی بھوک اپنی پیاس کسی کا بھی کوئی پرواہ نہیں ہوتی تھی, بس اوقات فاقے کی وجہ سے غشی کھا کر بے ہوش ہو کر گر پڑتے تھے. نماز میں کھڑے ہوتے تو بے ہوش ہو کر گر جاتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ اس کا مشاہدہ کرتے ہیں کہ میرے صحابہ بھوک کی وجہ سے گر جایا کرتے ہیں. ایک بار سلام پھیر کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ, اگر تمہیں اس کا اجر معلوم پڑ جائے, اگر تمہیں اس کا اجر پتہ, اس کا اجر کیا ہے, اس کا اجر کتنا عظیم ہے اگر تمہیں معلوم پڑ جائے تو تم یہ تمنا کرنے لگو گے, تمہارے دل میں یہ خواہش ہوگی کہ میں ہمارے فاقے اور بڑھ جائیں. اگر ہمارے فاقے ایک دن کے ہیں تو ہمارے فاقے دو دن کے, تین دن کے ہو جائیں. تو صحابہ کرام کی نگاہ میں اس دنیا کی حیثیت کچھ نہیں تھی, انہوں نے کبھی اس دنیا کو ترجیح نہیں دی. اگر انہوں نے کسی چیز کو ترجیح دی تو علم کی طلب تھی, قرآن و حدیث کا علم ان کا مطمح نظر تھا, ان کا ٹارگیٹ صرف یہی تھا کہ جتنا ہو سکے ہمیں قرآن و حدیث کا علم آ جائے اور ہم اپنی آخرت سنوار لیں. آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر بڑا واویلا مچا ہوا ہے, اچھے دن کہاں گئے. لیکن ایک مومن کے لیے, ایک مسلمان کے لیے کیا اچھے دن؟ ایک مسلمان کا, ایک مومن کا اچھا دن وہی ہے کہ جس دن وہ آخرت کی تیاری کر لے, جس دن وہ پانچ پانچ وقتہ نماز باجماعت ادا کر لے, جس دن وہ قرآن کی تلاوت ادا کر لے, اسی کا وہ اچھا دن ہے. اور اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو لاکھ اچھے دن آ جائے,
کہ اچھے دن نہیں آئے. ایک مومن کا ایک مسلمان کا اچھا دن یہی ہے کہ وہ اس دن آخرت کی تیاری کر لے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. ہمیں یہ دعا سکھائی گئی ہے کہ اے ہمارے رب ہمیں اس دنیا میں حسنات سے نوازنا. اس دنیا میں حسنات سے نوازنے کا کیا مطلب ہے؟ اس دنیا میں ہمیں اچھے دن دکھا دے. تو اچھے دن کیا ہے؟ اچھے دن یہی ہے کہ اللہ رب العالمین کی کتاب قرآن مجید کی تعلیمات پر عمل کر لے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے راستے پر چل لے, دن میں 5 وقتہ نمازیں ادا کر لے, صبح تلاوت کر لے. یہی اچھے دن ہے ایک مومن کے, ایک مسلمان کے. اس کے علاوہ اگر وہ کتنے بھی آسائش اور آرام میں ہے اس کے اچھے دن نہیں ہے. اگر وہ بہت ہی عیش و آرام سے رہ رہا ہے, اس کو وقت پر کھانا مل جاتا ہے, سونے کے لیے گھر ہے اس کے پاس, بالکل خوشگوار زندگی گزار رہا ہے, لیکن اس کے اچھے دن نہیں اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی نافرمانی کر رہا ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں قرآنی آیات کی روشنی میں, احادیث رسول کی روشنی میں اور صحابہ کرام کی زندگی کی روشنی میں اس دنیا کی حیثیت کو سمجھنا ہے. اس دنیا کی حیثیت کو سمجھنا ہے اور اسی انداز میں جس انداز میں اللہ رب العالمین نے اپنی کتاب قرآن مجید میں بتایا, اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں بتایا, اور اسی طرح صحابہ کرام نے اس کو پریکٹیکلی اور عملی طور پر اس کو کر کے دکھایا کہ کس انداز میں اس دنیا کی حیثیت کو سمجھنا ہے. تو صحابہ کرام کی سیرت کو اگر آپ پڑھیں, صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھیں, تو آپ کو اندازہ ہوگا, عملی طور پر اندازہ ہوگا کس انداز میں اس دنیا کو سمجھنا ہے, اس دنیا کی حقیقت کو سمجھنا ہے. تو اللہ رب العالمین نے دنیا کی 3 حقیقت بیان کی, اور ایک حقیقت یہ بیان کی, پہلی حقیقت کہ یہ دنیا کھیل کود تماشا ہے اور دھوکے کا سامان ہے. اسی طرح دوسری حقیقت بیان کی, یہ دنیا امتحان کا ہے, اس میں ہمیں تیاری کرنی ہے, ہمیں آخرت کی تیاری کرنی ہے. اور اسی طرح تیسری حقیقت بیان کی کہ اس دنیا میں جو مصیبتیں اور جو بھلائیں اور جو سیلاب اور زلزلے اور سونامی کی شکل میں ہمیں لاحق ہوتے ہیں, وہ ہمارے اعمال کے, ہمارے کرتوتوں کا نتیجہ ہوتے ہیں, تو ہمیں اپنے گناہوں سے توبہ کرنی چاہیے. اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں اس دنیا کی حقیقت بیان کی کہ یہ دنیا ملعون ہے, اللہ کی رحمت سے دور ہے, اس کے پیچھے پڑنے والے ملعون قرار پائیں گے. اس دنیا میں سے اتنا ہی حصہ لیں. علامہ اقبال نے کہا کہ اے طاہر لا ہوتی اس رزق سے موت اچھی, جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. اللہ رب العالمین ہمارا مقصد یہ بتائے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ میں نے جنات اور انسان کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. ہمارا اصل مقصد اور اصل ٹارگیٹ یہ عبادت ہے, اللہ رب العالمین کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے رستے پر چلنا ہے. اگر اس میں کوتاہی ہوتی ہے تو حقیقی معنی میں ہم نے دنیا کو نہیں سمجھا. اگر اس میں کوتاہی ہوئی تو سمجھ لیجیے کہ ہم نے دنیا کی حقیقت کو نہیں سمجھا, ہم دنیا میں پڑ گئے. آج آپ جائزہ لے لیں, ہماری دنیا طلبی کا اور ہماری دنیا کی حقیقی معنوں میں نہ سمجھنے کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ 5 وقت کی نمازوں میں کتنی تعداد ہوا کرتی ہے. کسی بھی مسجد کا حال آپ لے لیں اور جمعہ میں دیکھیے کتنی تعداد ہوا کرتی ہے. تو یہ حالت بتاتی ہے کہ ہم نے دنیا کو کیا سمجھ رکھا, ہم نے دنیا کی حقیقت کو نہیں سمجھا ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم قرآن و حدیث کی روشنی میں, صحابہ کرام کی سیرت و زندگی کی روشنی میں اس دنیا کی حقیقت کو سمجھیں اور آخرت کی تیاری کریں. اللہ کے نبی نے فرمایا اس دنیا کی حقیقت آخرت کی بالمقابل ایسے ہی ہے جیسے کہ تم دریا میں انگلی ڈالو اور پھر دیکھو کہ اس انگلی نے دریا سے کتنا حصہ لیا. تو دریا سے تشبیہ دی, دریا مطلب آخرت, اتنا بڑا دریا, اتنا بڑا سمندر کہ تا حد نگاہ جدھر بھی نگاہ دوڑاؤ تو پانی ہی پانی نظر آتا ہے, اور انگلی میں اگر آپ نے نکالا تو انگلی میں کیا دکھا ہے, کتنا کمی واقع ہوئی. تو اس دنیا کی حقیقت صرف اور صرف اتنی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن یہ آیات کو سمجھنے, صحیح معنوں میں سمجھنے, احادیث رسول کو صحیح معنوں میں سمجھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھ اس ایمان و اسلام پر زندہ رکھ, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو اس ایمان و اسلام پر خاتمہ ہو. آمین. تقبل یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.